सिर्फ चंद माह पहले तक दुबई दुनिया भर के अमीर तरीन लोगों के लिए एक ऐसा ख्वाब था जहां लग्जरी की कोई हद नज़र नहीं आती थी। अगर कोई शख्स दुबई आता था तो उसकी ख्वाहिशात की फहरिस्त में चंद नाम ज़रूर शामिल होते थे: अटलांटिस दी पाम, बुर्ज अल अरब और प्लाज़ो वर्सासी। ये सिर्फ होटल नहीं थे बल्कि दुबई की पहचान थे। उन इमारतों को देखकर लोग समझते थे कि दुबई दुनिया का सबसे कामयाब लग्जरी सियाहती मरकज़ बन चुका है। बुर्ज अल अरब के स्वीट्स महीनों पहले बक हो जाते थे। अटलांटिस के प्राइवेट विलास हज़ारों डॉलर फी रात के बावजूद मुकम्मल बिक रहते थे, जबकि प्लाज़ो वर्सासी के रेस्तोरानों में बग़ैर रिजर्वेशन दाखिल होना तकरीबन नामुमकिन था। हर तरफ रौनक थी, हर जगह सयाह मौजूद थे और हर कोई दुबई की शाहाना तर्ज ज़िंदगी का हिस्सा बनना चाहता था। लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने सबको हैरान कर दिया। आज वही रिज़ॉर्ट्स जो कभी दुबई की शान समझे जाते थे, खामोशी की तस्वीर बन चुके हैं। बुर्ज अल अरब अपनी तारीख में पहली मर्तबा मुकम्मल तौर पर बंद हो गया। आरमानी होटल भी आर्जी तौर पर बंद हो चुका है। प्लाज़ो वर्सासी के रेस्तोरां जहां कभी इंतज़ार की लंबी फहरिस्तें हुआ करती थीं, वहां अब खाली मेज़ें दिखाई देती हैं। अटलांटिस दी पाम जो कभी जिंदगी और जोश से भरपूर रहता था, अब पहले जैसा नज़र नहीं आता। सवाल ये नहीं कि दुबई के लग्जरी सेक्टर में कुछ हो रहा है, बल्कि असल सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्या हुआ। उस कहानी को समझने के लिए हमें दुबई के अरूज को समझना होगा। दुबई ने अपनी कामयाबी सिर्फ फलक बोस इमारतों या शॉपिंग मॉल्स की वजह से हासिल नहीं की। उसने दुनिया को एक ख्वाब बेचा था, एक ऐसी कहानी जिसमें रेगिस्तान के बीच मुस्तकबल का शहर आबाद था, एक ऐसा शहर जहां हर चीज़ मुमकिन नज़र आती थी। जब अटलांटिस दी पाम 2008 में खोला गया तो वो सिर्फ एक होटल नहीं था, बल्कि पाम जमीरा का सबसे नुमायां निशान था। 1500 से ज़ायद कमरे, हज़ारों समंदरी जानवरों पर मुश्तमिल एक विरीम, दुनिया के मशहूर तरीन वाटर पार्कस में से एक, और एक ऐसी लोकेशन जिसने पूरी दुनिया की तौजा हासिल कर ली थी। अटलांटिस को उस अंदाज में बनाया गया था कि लोग सिर्फ क़ियाम के लिए नहीं बल्कि एक नाकाबिले फ़रामोश तजुर्बे के लिए वहां आएं। इससे पहले 1999 में बुर्ज अल अरब ने दुनिया को हैरान कर दिया था। अपनी बादबान नमा शक्ल के साथ ये इमारत दुबई की आलमी शनाख्त बन गई। मसनूई जजीरे पर तामीर किया गया ये होटल सिर्फ ऐश व आराम की अलामत नहीं था, बल्कि ताकत, हैसियत और कामयाबी की निशानी था। जो शख्स बुर्ज अल अरब में क़याम करता था उसे दुनिया के इशराफिया तबके का हिस्सा समझा जाता था। हर कमरा एक स्वीट था, हर सरोस गैर मामूली थी और हर मेहमान को ये एहसास दिलाया जाता था कि वो दुनिया के सबसे मुनफरिद तजुर्बात में से एक का हिस्सा है। फिर 2016 में प्लाज़ो वर्सासी आया। ये होटल फैशन और लग्जरी हॉस्पिटैलिटी का एक मुनफरिद इम्तिजाज था। वर्सासी ब्रांड के शाहाना डिज़ाइन, संगमरमर से मज़ीन अंदरूनी हिस्से, आली मयार के रेस्तोरां और परतेश रहायशगाहों ने उसे दुबई के लग्जरी नक्शे पर एक मुनफरिद मकाम दिया। ये इन लोगों के लिए था जो सिर्फ ऐश व आराम नहीं बल्कि खुसूसी हैसियत भी चाहते थे। यहाँ हर चीज़ को इंतहाई एहतियात से डिज़ाइन किया गया था ताकि मेहमानों को एक ऐसा तजुर्बा मिले जो दुनिया में कहीं और मुमकिन न हो। इन तीनों रिज़ॉर्ट्स की कहानियाँ मुख्तलिफ थीं, लेकिन उन सब का पैगाम एक ही था। दुबई दुनिया का लग्जरी दारुल हुकूमत बन चुका है। लाखों सियाह हर साल सिर्फ इसलिए दुबई आते थे क्योंकि उन्हें यकीन था कि यहाँ उन्हें वो तर्ज ज़िंदगी मिलेगी जो दुनिया के किसी और शहर में मौजूद नहीं। फिर 2026 के आगाज़ में ख़त्े में कशीदगी बढ़ना शुरू हुई। खलीजी ख़त्े के हालात आलमी ख़बरों का हिस्सा बनने लगे। लोगों ने पहली बार दुबई को एक ऐसी जगह के तौर पर देखना शुरू किया जहाँ गैर यकीनी सूरत हाल भी पैदा हो सकती है। ये गैर यकीनी सूरत हाल इमारतों या इंफ्रास्ट्रक्चर को पहुँचने वाले नुकसान से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक थी, क्योंकि लग्जरी सियाहत का असल सरमाया इमारतें नहीं होते बल्कि लोगों का एतमाद और तसव्वुर होता है। जब लोग किसी जगह को महफूज, मुस्तहकम और बावकार समझते हैं तो वो वहाँ पैसा खर्च करते हैं, लेकिन जब ये तसव्वुर कमज़ोर पड़ जाए तो सब कुछ बदल सकता है। परवाज़ें मनसूख होना शुरू हो गईं।
بین الاقوامی سیاحوں نے اپنی بکنگز منسوخ یا مؤخر کرنا شروع کر دیں۔ ایئر لائنز کو اپنے شیڈول محدود کرنے پڑے۔ دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ، جو دنیا کے مصروف ترین ہوائی اڈوں میں شمار ہوتا ہے، وہاں بھی مسافروں کی تعداد میں نمایاں کمی آنے لگی۔ ہزاروں افراد جنہوں نے دبئی کا سفر کرنا تھا، انہوں نے اپنے منصوبے بدل دیے، اور اسی لمحے دبئی کے ہوٹلوں نے محسوس کیا کہ مہمانوں کا مسلسل بہاؤ رکھنا شروع ہو گیا ہے۔ اٹلانٹس دی پام پر اس کا براہ راست اثر پڑا۔ یہ ریزورٹ بین الاقوامی سیاحوں اور فیملی ٹریولرز پر انحصار کرتا تھا۔ جب پروازیں کم ہوئیں اور سیاحوں نے سفر ملتوی کرنا شروع کیا تو آمد میں نمایاں کمی آ گئی۔ واٹر پارکس میں پہلے جیسا ہجوم نہ رہا، ریستورانوں میں خالی میزیں نظر آنے لگیں۔ پول سائڈ کیبنز جو پہلے مہینوں پہلے بک ہو جاتی تھیں، اب خالی دکھائی دینے لگیں۔ ہوٹل کھلا ہوا تھا، لیکن اس کی اصل روح جیسے کہیں کھو گئی تھی۔ برج العرب کی صورتحال اور بھی دلچسپ تھی۔ انتظامیہ نے اعلان کیا کہ ہوٹل کو مکمل تزئین و آرائش کے لیے بند کیا جا رہا ہے۔ بظاہر یہ فیصلہ بالکل منطقی لگتا تھا، کیونکہ 27 سال مسلسل کام کرنے کے بعد کسی بھی عمارت کو جدید تقاضوں کے مطابق اپ گریڈ کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ لیکن بہت سے ماہرین نے اس کی ٹائمنگ پر سوالات اٹھائے، کیونکہ جب پورا لگژری سیکٹر سست روی کا شکار تھا، ایسے وقت میں بند ہونا بعض لوگوں کے نزدیک ایک حکمت عملی تھی۔ آخرکار ایک لگژری ہوٹل کے لیے سب سے بڑا خطرہ خالی دکھائی دینا ہوتا ہے۔ پلازو ورساسی نے کبھی باضابطہ طور پر بند ہونے کا اعلان نہیں کیا، لیکن اس کے ماحول میں تبدیلی محسوس کی جانے لگی۔ وہی شاندار ڈیزائن، وہی سنگ مرمر کے فرش، وہی دلکش سجاوٹ، مگر پہلے جیسی رونق نہیں رہی۔ وہ توانائی، وہ جوش اور وہ خصوصی احساس جو کبھی اس ہوٹل کی پہچان تھا، آہستہ آہستہ کم ہوتا گیا۔ اور لگژری دنیا میں خاموشی اکثر ایک خطرناک اشارہ سمجھی جاتی ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں یہ کہانی صرف 3 ہوٹلوں کی نہیں رہتی، بلکہ دبئی کے پورے لگژری ماڈل کی کہانی بن جاتی ہے۔ برسوں تک دبئی نے دنیا کو یہ یقین دلایا کہ یہ شہر خطے کی تمام غیر یقینی صورتحال سے الگ اور محفوظ ہے۔ لوگ یہاں آتے تھے کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں ہر چیز قابو میں ہے۔ لیکن جب اس تصور میں دوراڑ پڑ جائے تو سب سے پہلے لگژری سیکٹر متاثر ہوتا ہے، کیونکہ لگژری سیاح صرف ایک کمرہ نہیں خریدتا، وہ اعتماد خریدتا ہے، وہ ایک احساس خریدتا ہے، وہ ایک کہانی خریدتا ہے، اور جب کہانی بدل جائے تو کاروبار بھی بدل جاتا ہے۔ اسی دوران دبئی کے کئی دیگر معروف لگژری ہوٹلوں نے بھی تزئین و آرائش اور عارضی بندش کا اعلان کیا۔ آرمانی ہوٹل، سینٹ ریجس اور پارک حیات جیسے نام بھی اس فہرست میں شامل ہو گئے۔ بظاہر سب کی وجہ ایک ہی تھی، اپ گریڈز، بہتری اور مستقبل کی تیاری۔ لیکن صنعت کے ماہرین کے نزدیک یہ صرف مرمت نہیں بلکہ وقت خریدنے کی کوشش تھی۔ تاہم اصل مسئلہ عمارتوں کی بحالی نہیں بلکہ اعتماد کی بحالی ہے، کیونکہ جب کوئی مسافر دبئی، مالدیپ، بالی، اٹلی یا فرانس کے درمیان انتخاب کرتا ہے تو وہ صرف قیمت نہیں دیکھتا بلکہ یہ سوچتا ہے کہ کون سی منزل اسے سب سے یادگار تجربہ فراہم کرے گی۔ دبئی کے لیے اصل چیلنج یہی ہے۔ اٹلانٹس، برج العرب اور پلازو ورساسی غالباً زندہ رہیں گے۔ ان کے پاس وسائل بھی ہیں اور عالمی شہرت بھی، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا وہ اسی دبئی میں دوبارہ کھلیں گے جو کبھی دنیا کا سب سے پرکشش لگژری شہر سمجھا جاتا تھا، یا انہیں ایک نئے دبئی کے مطابق اپنی شناخت کو دوبارہ تشکیل دینا پڑے گا؟ تاریخ بتاتی ہے کہ دبئی پہلے بھی مالی بحرانوں، عالمی وباؤں اور معاشی مشکلات کا سامنا کر چکا ہے۔ ہر بار اس نے شاندار واپسی کی ہے، لیکن ہر واپسی کے بعد شہر پہلے جیسا نہیں رہا۔ ہر بار کچھ نہ کچھ تبدیل ہوا، اور اس بار بھی شاید ایسا ہی ہو۔ آج کا لگژری مسافر صرف بڑی عمارتوں اور سنہری سجاوٹ سے متاثر نہیں ہوتا، وہ معنی خیز تجربات، ثقافت اور یادگار لمحات تلاش کرتا ہے۔ وہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ اس جگہ کا مقصد کیا ہے اور وہ یہاں سے کیا لے کر جائے گا۔ یہی وہ سوالات ہیں جن کا جواب دبئی کو مستقبل میں دینا ہوگا۔ اٹلانٹس، برج العرب اور پلازو
ورساسی آج بھی دنیا کے سب سے مشہور ریزورٹس میں شمار ہوتے ہیں، لیکن ان کی اصل آزمائش دوبارہ کھلنے میں نہیں ہوگی۔ اصل امتحان یہ ہوگا کہ کیا وہ لوگوں کے ذہنوں میں وہی اعتماد، وہی کشش اور وہی جوش دوبارہ پیدا کر سکتے ہیں جو کبھی ان کے نام سے جڑا ہوا تھا۔ کیونکہ لگژری کی دنیا میں عمارتیں دوبارہ بن سکتی ہیں، اندرونی سجاوٹ تبدیل ہو سکتی ہے اور برانڈز نئی شکل اختیار کر سکتے ہیں، لیکن لوگوں کے ذہنوں میں بننے والی تصویر کو دوبارہ تعمیر کرنے میں برسوں لگ جاتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ 2026 کا یہ دور دبئی کی لگژری تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا، کیونکہ اسی دور نے دنیا کو یاد دلایا کہ چاہے کوئی شہر کتنا ہی طاقتور، جدید اور شاندار کیوں نہ ہو، وہ مکمل طور پر چیلنجز سے محفوظ نہیں ہوتا۔ اور جب لگژری کی دنیا کے سب سے بڑے نشان ایک ساتھ خاموش ہو جائیں تو پوری دنیا اس خاموشی کو محسوس کرتی ہے۔